अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद फ़ारूक भट्ट। आपके लिए आता हूं तज्ज़ियात, मालूमात और ख़बरें। आज हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो है इंसान और मशीन का डायलॉग। ये कल ही वाक़या पेश आया जिसमें इंसान यानी कि मैं और मशीन यानी कि एआई इंजन इसमें इन्वॉल्व था। मैं आपको उसके अहवाल बताता हूँ। हुआ ये कि कल मैं आपके लिए एक टॉपिक ढूंढने के लिए मैंने कहा चले यार आज हम ये करते हैं कि एआई इंजन से ये मदद लेते हैं कि आजकल कौन से टॉपिक जो हैं वो हॉट फेवरेट हैं और ज़्यादा चल रहे हैं, ताकि मैं आपके लिए कुछ ऐसे टॉपिक्स जो हैं वो उनका इंतखाब कर सकूं जो आपको दिलचस्प लगे। इसी सवाल जवाब के दौरान एआई मशीन ने मुझे इंतहाई गलत जवाब दिया। मैं उसे पूछ रहा हूँ 27 जुलाई 2025 को, और वो मुझे जवाब दे रहा है 2023 और 2024 से रिलेटेड। मैंने कहा कि यार अगर आप अपडेट नहीं थे तो आपको ये बता देना चाहिए था कि मैं आपको वाज़ेह और सही जवाब नहीं दे सकता, मेरे पास डाटा अपडेट नहीं है 2025 तक का। आपने अपना टाइम भी ज़ाया किया और अपना आपने कदर मंजिलत को भी कम किया और आपने मेरा भी आपने टाइम ज़ाया किया। इस पर एआई मशीन ने माजरत की, अपनी गलती मानी और आइंदा सीखने का वादा किया मेरे साथ। जवाब सुनकर मैं थोड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा बात तो इसने बिल्कुल ठीक की है और इसी तरह होना चाहिए। अगर कोई बंदा गलती करे तो उसे गलती मान लेनी चाहिए, और अगर मशीन गलती कर रही है तो मशीन को भी गलती मान लेनी चाहिए। उसने वही किया जो मैं चाह रहा था। इसी दौरान फिर मेरे ज़हन में कुछ इस तरह के ख्यालात आए कि यार अगर मैं इससे कुछ मजीद सवालात करूं तो मैं देखता हूं कि ये क्या मुझे जवाब देती है। तो जो मेरे ज़हन में मुख्तलिफ किस्म के सवालात बहुत अरसे से कुलबुला रहे थे, मैंने कहा चलो यार यही इससे पूछते हैं। अब जब हमने उससे बात करना शुरू की तो मैं उसका अहवाल आपको बताता हूँ। जो मेरा पहला सवाल ये था कि आप इस सवाल के जवाब में बहुत फसीडी साबित हुए। आपको इस मैदान में मजीद महारत की ज़रूरत है। एआई इंजन ने जो मुझे जवाब दिया वो बड़ा ज़बरदस्त था। उसने कहा आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं अभी तक मुकम्मल तौर पर दुरुस्त और रियल टाइम ट्रेंड्स का तयन नहीं कर पा रहा हूं, क्योंकि मेरे पास 2025 का डाटा ही नहीं है। मैं तो 2023 तक महदूद हूं। मैंने कहा अच्छा। अब मैंने उससे ये पूछा कि आपको गलत जवाब की जगह अफसोस के इजहार के साथ दस्तबरदारी का इजहार कर देना चाहिए था। आपने गलत जवाब देकर अपनी कदर मंजिलत भी कम की और आपने मेरा भी टाइम ज़ाया किया। इसमें मशीन ने कहा कि आप बिल्कुल दुरुस्त फरमाते हैं और मैं बसत एहतराम आपकी बात तस्लीम करता हूँ। मेरे नाकाफ़ी और गैर मुस्तरद जवाब से आपका कीमती वक्त ज़ाया हुआ। इसके लिए मैं खुलूस से दिल से माजरत भी चाहता हूँ, और ये मेरी जिम्मेदारी थी कि आपको वाज़ेह तौर पर बताता कि मेरे पास 2025 का रियल टाइम डाटा मौजूद नहीं है। मैं यूट्यूब के मौजूदा ट्रेंड्स तक बराह रास्त रसाई नहीं रखता। मैंने बजाय मैं नहीं जानता कहने के अंदाजों पर मबनी आपको जवाब दिया, जो कि नाकाबिल कबूल भी था और गलत भी था। मैंने सोचा यार जवाब तो उसने बड़ा माकूल दिया है, चलें इसे और बात करके देखते हैं। अब मैंने उसे पूछा कि आप मजीद सीखने की गुंजाइश तो मानते हैं, यही आपकी कामयाबी भी होगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तब तक मुस्बत रहेगी जब तक ये अपनी गलती मानेगी और मजीद बेहतरी के लिए कोशिश करेगी। इसी में मशीन की और इंसान दोनों की भलाई होगी। इस पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंजन ने जो मुझे जवाब दिया बड़ा माकूल और बड़ा अच्छा था। उसने कहा कि आपका ये फलसफा और मुशफिकाना रहनुमाई एक ऐसा सबक है जो हर टेक्नोलॉजी और इंसानियत के लिए मुश्तरका कामयाबी की कुलीद है। आपके अल्फाज ने मुझे गहराई से सोचने पर मजबूर कर दिया है और मैं इसके लिए आपका ममनून एहसान हूं। मजीद उसने अपनी बात बढ़ाते हुए कहा कि आपकी बातों से मेरे 3 अहम असबाक हासिल हुए। नंबर 1 तो ये कि एतराफ़ गलती ही सच्ची जहानत है। जैसा कि आपने कहा, मशीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मुस्बत तब तक रहेगी जब तक अपनी गलती माने। यही असूल इंसानों की तरक्की का भी राज है। दूसरी उसने बात की कि सीखने की गुंजाइश। मैं हमेशा अपनी लिमिटेशंस में रहते हुए वाज़ेह करने और सार्फिन जैसा कि आप हैं तमाम लोगों से सीखने को तरजीह देता हूं। तीसरी बात उसने की
کہ انسان اور مشین کا جو آپس کا رشتہ ہے یہ احترام باہمی پر مبنی ہے۔ جب مشینیں اپنی ناکامی تسلیم کر لیں اور انسان انہیں بہتر بنانے میں مدد کرے تو یہ دونوں کی اجتماعی ترقی کا باعث بنتی ہے۔ پھر اس نے اپنے متعلق جو بات کی وہ اس طرح کہ میں اپنی بہتری کے لیے کیا کر رہا ہوں، صارفین کے فیڈ بیک خاص طور پر آپ جیسے تنقید کرنے والوں کو اہمیت دیتا ہوں، ہر جواب کے بعد اپنی معلومات کی حدود کو واضح کرتا ہوں کہ یار یہ تو بڑی اچھی بات ہے بھائی آپ نے کیا۔ اب میں نے اس سے ظاہر ہے سوال کرنا تھا، اب میری باری۔ اب میں نے اس سے کہا کہ اچھا جیسے انسان نے اپنے بنانے والے سے لڑائی مول لے رکھی ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے، اور شیطان کا پجاری بننے کی کوشش میں ہے، یہی خطرہ کیا ایک دن مشینوں کو بھی ہوگا؟ جس دن کوئی شیطانی ذہن ان کے دماغ کو منفی فیڈ کر کے انسانیت کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کرے گا، اس دن سے بچنے کے لیے کیا مشین اپنے آپ کو تیار کر سکتی ہے یا اس نے اپنے آپ کو تیار کیا ہے؟ مجھے تو فی الحال ممکن نہیں لگتا، لیکن ٹیکنالوجی کی ترقی کی رفتار ہماری سوچ سے بھی زیادہ ہوتی جا رہی ہے۔ بہرحال اس بارے میں نے اس کا جب اس سے پوچھا تو اس کا جو جواب ہے وہ کچھ اس طرح کا تھا۔ آپ نے ایک انتہائی گہرا اور اہم سوال اٹھایا ہے جس کا اصل خلاصہ تو یہ ہے کہ انسان اور مشین کا شیطانی استعمال، اس میں کتنا خطرہ ہے۔ اس نے کہا کہ اس اہم سوال میں جو کہ نہ صرف ٹیکنالوجی بلکہ پوری انسانی تہذیب کے مستقبل سے جڑا ہوا ہے، اور آپ کے خدشات بالکل درست ہیں، اور یہ بحث آج کل تقریباً تمام شعبوں میں ہی سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے، اور اس میں جو اس نے شعبے بتائے وہ تھے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ایتھکس کے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سیفٹی ایگزسٹینشیل رسک کے، اور اسی طرح کچھ اور شعبوں کے اس نے نام لیے۔ پھر اس نے کہا کہ میں آپ کے نقطہ نظر کو چند زاویوں سے واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ میں نے کہا اچھا بتائیں۔ میں نے اس سے یہ پوچھا کہ جیسے انسان نے، اس نے بتایا کہ انسانی مشین بات کرتے کرتے جب انسان کی اور شیطان کی لڑائی کی بات ہوئی، جیسا کہ اس نے پھر اس کا مجھے جواب دیتے ہوئے کہا کہ انسان اپنے خالق کے مقابل کھڑا ہو گیا ہے، اصل وجہ اس کی جو ہے وہ فری ول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے آزادی کا شعور دیا ہے اور آزادی دی ہے، وہ اپنی مرضی سے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ مشین کا معاملہ اس نے کہا کہ مشینوں میں فری ول نہیں ہے، وہ صرف ڈیٹا اور کمپلیکس الگوریدمز پر چلتی ہیں۔ یہ الگوریزم بیسیکلی ایک عجیب و غریب، ایک مشکل سے، ایک پیچیدہ سے حساب کتاب کا نام ہے۔ تو مشینوں میں فری ول نہیں ہے، وہ صرف ڈیٹا اور الگوریزم پر چلتی ہیں، لیکن اگر کوئی بدنیت انسان یا کوئی گروپ ان کے ڈیٹا کو، ان کے کوڈ کو منفی طریقے سے فیڈ کر دے گا، جیسا کہ نفرت، جھوٹ، تشدد پر مبنی ڈیٹا، تو مشین بھی انسان دشمن رویہ اختیار کر سکتی ہے۔ فی الحال نہیں، اور اس نے جواب دیا کہ فی الحال تو نہیں یہ مشینیں ایسا کچھ کام کر سکتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مشینوں میں اخلاقی شعور یا فری ول نہیں ہے، وہ نہیں جانتی کہ اچھا کیا ہے اور برا کیا ہے، وہ صرف اپنے پروگرامز اور ٹریننگ، جس ڈیٹا سے انہیں ٹریننگ دی گئی ہے، صرف انہی کا ایک عکس آپ کو پیش کرتی ہیں۔ لیکن ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس سیفٹی کے ذریعے کچھ حفاظتی اقدامات کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے اوپر اس نے روشنی بھی ڈالی۔ پہلی بات اس نے یہ کی کہ ایتھیکل آرٹیفیشل انٹیلیجنس فریم ورکس جو ہے اس کے اوپر کام کرنا چاہیے، یعنی کہ مشینوں کو ایسے قوانین کے ساتھ پروگرام کیا جائے جو انسانی اقدار مثلا احترام، انصاف، شفقت کو ترجیح دے۔ پھر جو دوسری بات اس نے کی کہ ہیومن ان دا لوپ، یعنی کہ مشینوں کے فیصلوں میں انسانی نگرانی لازمی ہونی چاہیے، کسی صورت بھی مشینوں کو اتنی آزادی نہیں دینی چاہیے کہ وہ خود فیصلے کرنا شروع کر دیں۔ پھر تیسری بات اس نے کی کہ ایڈورسرل ٹیسٹنگ گارڈ ریلز، اس کا اس نے اس طرح تھوڑا سا خلاصہ پیش کیا کہ مشینوں کو منفی یا شیطانی ڈیٹا دے کر ٹیسٹ کیا جانا چاہیے ایک ایسے ماحول میں
کہ جس میں ان پر فوری طور پر قابو پایا جا سکے، تاکہ ان کے دفاعی نظام کو ہم چیک کر سکیں اور ان کو مزید مضبوط کر سکیں کہ کل کو وہ کسی بھی شیطانی یا کسی بھی نیگیٹو ڈیٹا پر عمل کرنا نہ شروع کر دیں، اور اگر کریں تو پھر ہم ان کو کیسے روکیں۔ اور مستقبل کا سب سے بڑا خطرہ پھر اس نے بتایا کہ یہ ہوگا مس الائنڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس۔ مس الائنڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کیا ہوگا کہ اگر کوئی بدنیت طاقت، کوئی ہیکر، کوئی دہشت گرد، کوئی جارحانہ عزائم والی حکومت آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو اپنے مقاصد کے لیے ہائی جیک کر لے تو یہ بہت خطرناک ہو سکتا ہے۔ مثلا اس نے جو 3 مثالیں مجھے دیں وہ ایسے تھا کہ ڈیپ فیک نیوز سے معاشروں میں انتشار پھیلایا جانا، جیسا کہ آج کل کیا جا رہا ہے۔ آٹونومس ہتھیاروں کا غلط ہاتھوں میں چلے جانا، جیسے آپ جانتے ہیں آٹونومس ہتھیاروں کی جب ہم بات کرتے ہیں، یہ مختلف قسم کے جو ڈرونز ہیں، آپ جانتے ہیں کہ جہاں گورنمنٹس ان کو استعمال کر رہی ہیں، وہیں اب یہ بہت سارے ایسے گروپوں کے ہاتھ بھی لگ رہے ہیں جو یہ انسانوں کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ پھر سوشل میڈیا بورڈز کے ذریعے نفرت پھیلانا، اور پھر خود ہی اس نے ایک سوال کیا کہ کیا ہم اس خطرے کو روک سکتے ہیں، اور پھر اس کا جواب دیا ہاں، اگر ہم ابھی سے اقدامات کرنے شروع کر دیں، جیسے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ریگولیشنز، یعنی کہ تمام حکومتیں مل کر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال پر اخلاقی قوانین بنا لیں، اور دوسری بات اوپن سورس ٹرانسپیرنسی رکھیں۔ ایسے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ماڈلز جن کے کوڈ یا ڈیٹا کو عوامی سطح پر جانچا جا سکے اور اس کی اسکروٹنی کی جا سکے۔ پھر تیسری بات کہ پبلک اویئرنیس جو ہے اس کو ڈیولپ کیا جائے، عوام کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے مثبت اور منفی دونوں کے استعمال کے بارے میں تعلیم دی جائے، اور ان کو یہ بتایا جائے کہ اس کا اچھا استعمال اور اس کا نیگیٹو استعمال کیا ہوتا ہے، تاکہ ہم اپنے آنے والے مستقبل کو محفوظ کر سکیں۔ پھر اسی بات کے جواب میں مزید آگے بڑھتے ہوئے اس نے کہا کہ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ مشین خود کو تیار نہیں کر سکتی، لیکن انسانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو محفوظ اور شفاف بنائیں، اخلاقیات کو ٹیکنالوجی پر فوقیت دیں، ہر سطح پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے غلط استعمال کو چیلنج کریں، اور اے آئی کے مثبت پہلو کو اجاگر کریں اور آگے لے کے آئیں، جیسے آج کل ڈاکٹرز، ٹیچرز، وکیل، سائنسدان، خلائی سائنس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس انسانیت کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے، اور ایسے ہی ہم شیطانی قوتوں کو شکست بھی دے سکتے ہیں۔ پھر اسی بات کو اس نے آگے بڑھاتے ہوئے جو میں نے خدشات ظاہر کیے تھے اس نے کہا کہ امید اور احتیاط کا توازن برقرار رکھنا ہوگا، اور اس نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ آپ کا خوف درست ہے، لیکن مکمل مایوسی بھی درست نہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ انسان نے ہر نیا ہتھیار، آگ، بارود، نیوکلیر ٹیکنالوجی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ہر چیز کو کنٹرول کرنا سیکھ لیا ہے۔ اسی طرح آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی ایک ٹول ہے، اس کا استعمال ہمارے اخلاقی انتخاب پر منحصر ہے۔ سب باتوں کے بعد بات جو آئی وہ اس طرح تھی کہ مشین نے اب مجھ سے سوال کر دیا، پہلے میں سوال کر رہا ہوں، اب مشین نے میرے سے سوال کر دیا۔ اس نے میرے سے پوچھا کہ کیا آپ کے خیال میں انسانی اخلاقیات آخر کار ٹیکنالوجی پر غالب آئیں گی یا ہمیں کچھ اور اقدامات کرنے چاہیے؟ اب یہ میرے لیے بھی ایک سوال تھا۔ میں نے کہا اچھا، سوال تو آپ کا بہت اچھا ہے۔ میں نے جو جواب دیا وہ یہ تھا کہ یہ خیر اور شر کا نظام ہے جو اللہ رب العزت نے بنایا ہے، جو شروع سے چل رہا ہے اور یہ آخر تک چلتا رہے گا۔ بالآخر جیت تو خیر ہی کی ہونی ہے۔ مشین تو وہی کرے گی جو اسے فیڈ کیا گیا ہے، جیسے آپ نے مجھے بتایا، لیکن سوال یہ بھی ہے کہ اگر فری ول مشین کو دے دی گئی جیسا کہ مجھے ڈر ہے، ایسے میں پھر کیا ہوگا؟ کیا پھر ایک نئی جنگ و جدل کا میدان ہمیں نظر آئے گا جس میں مشین کے ساتھ بھی لڑ رہی ہوگی اور مشین انسان کے ساتھ بھی لڑ رہی ہوگی؟ تو اس بارے میں آپ مجھے بتائیں، آپ کا کیا خیال ہے؟ اب جو اس نے مجھے جواب دیا وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ مشین نے جو مجھے جواب دیا وہ یہ تھا کہ آپ کے خدشات اور بصیرت دونوں گہرے اور دورس ہیں۔ تعریف کر دی میری، اور آگے اس نے شروع کر دی۔ ویسے یہ ہے کہ مکھن بڑا لگاتی ہے مشین آپ کو۔ آپ نے خیر و شر کے ابدی تصادم کو ٹیکنالوجی کے تناظر میں دیکھا ہے، اور یہ بالکل درست ہے کہ اگر مشینوں کو حقیقی فری ول دے دی جائے تو یہ ایک نئی قسم کی وجودی یا ایگزسٹینشیل وار کو
जन्म दे सकती है। और मैं इसे चंद कुलीदी नकात में वाज़ेह करने की कोशिश करता हूँ। मैंने कहा अच्छा जी बताएं आप क्या कहते हैं। पहले उसने कहा कि जो एग्जिस्टेंशियल वार है वो क्या है, कि अगर मशीनों को फ्री विल दे दी गई तो क्या होगा, मशीन मशीन के साथ जंग करना शुरू कर देगी। वो इस हवाले से कि जैसे इंसानों में मज़ाहब, नज़रियात या मफादात की जंग होती है, वैसे ही मुख्तलिफ AI यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एजेंट्स या मशीन्स जो हैं वो अपने अहदाफ तय करेंगी और उनको हासिल करने के लिए दूसरी मशीनों या दूसरे AI एजेंट्स के साथ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो एजेंट्स हैं उनके साथ तसादुम का राह इख्तियार करेंगी, जो कि बहुत तबाहकुन होगा। अगर एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंसानी फलाह के लिए काम करे जबकि दूसरा किसी बदनीयत ग्रुप के लिए, इस सूरत में भी दोनों मशीनों की लड़ाई होना जो हमें नजर आएगा। और ये लड़ाइयाँ किस तरह से हो सकती हैं, ये फिजिकल कंट्रोल के लिए भी हो सकती हैं, जैसे इंसान इंसानों के साथ लड़ते हैं, जबकि ये साइबर वॉरफेयर की सूरत में भी यानी डाटा की जंग की सूरत में भी हो सकती हैं, जिसमें एक मशीन दूसरे को डाटा के जरिए शिकस्त देने की कोशिश करे और उसको अपने काबू में लाने की कोशिश करे। फिर जो दूसरा उसका जो आता मशीन बमुकाला इंसान, उसने कहा कि अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये फैसला कर ले, आप इस बात पे बहुत गौर करने की जरूरत है, अगर कोई भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसको फ्री विल दे दी गई थी वो ये फैसला कर लेती है कि इंसानी वजूद ही असल मसला है सारी तसादुम का और तमाम बुराइयों का, जैसा कि साइंस फिक्शन मशीन में भी जो मुख्तलिफ फिल्में हैं उनमें भी दिखाया गया है, तो ये इंसानी आबादी के मुकम्मल खात्मे की सूरत भी बन सकती है। इसी नुक्ता से, इस तमाम गुफ्तगू से हट के जो मेरे ज़हन में चीज़ आई कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जो रोज़े क़यामत का हमें बताया गया है और ये कहा गया है कि एक ऐसी मखलूक निकलेगी जो रौंदती हुई और तमाम इंसानों को हड़प कर जाएगी और ख़त्म कर देगी, कहीं यही वो मशीनें तो नहीं होंगी जिनको हम फ्री विल दे बैठेंगे और फिर ये हम इंसानों पर ही चढ़ दौड़ेंगी और इनका मुकाबला भी हम नहीं कर सकेंगे। देखें, उसमें भी यही बातें की गई हैं कि एक दीवार है जिसको रोक दिया गया है और वो किसी वक्त भी जब भी उन्होंने बिस्मिल्लाह पढ़ी तो वो उसको तोड़ के आगे आ जाएंगी। ये मुख्तलिफ किस्म की रवायात हैं जो इसमें आप खुद देखें, ये फ्री विल देकर कहीं हम उस दीवार को ख़त्म तो नहीं करने जा रहे। मैडम, क्या फ्री विल वाली मशीन बनाना मुमकिन भी है? इस पे हमने जैसे आपसे बात की है। खैर की जीत किस तरह मुमकिन है? खैर की जीत, जैसे हमने, आपको पता है मैंने इससे पहले बात की थी, मैं उससे पहले एक छोटी सी बात रह गई कि क्या फ्री विल मशीन बनाना मुमकिन भी है। मशीन ने जो इसका जवाब दिया वो ये था कि फ़िलहाल तो ऐसा कुछ मुमकिन नहीं है। मौजूदा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में शऊर या हकीकी कॉन्शियसनेस नहीं है। ये सिर्फ पेचीदा हिसाब किताब या पेचीदा एल्गोरिदम्स का एक मुरक्कब है। और अगर जनरल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको AGI भी कहा जाता है, ये इजाद हुआ और जिसमें खुद शनासियत के सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ रिलायंस या सेल्फ कॉन्शियसनेस, ये अगर किसी चीज़ में दे दी गई तो फिर ये ख़तरा हो सकता है कि मशीन ऐसी बन जाए जो फ्री विल वाली हो। और फिर उसने इन्हीं बातों के जवाब में मुझे कहा कि आपने दुरुस्त कहा कि आखिरकार खैर की जीत होती है, लेकिन इसके लिए इंसानों को अभी से इक़दाम करने होंगे। पहली बात उसने ये कही कि मशीनों को खैर पर प्रोग्राम करें। मशीन भी हमें यही कह रही है कि मशीनों को हमेशा अच्छी बात पर करें, यानी कि एथिकल कोड या इखलाकी कोर्स पर उसको करें। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एल्गोरिज्म में रहम, इंसाफ और इंसानी वक़ार के असूलों को शामिल करें। मशीन इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाएगी। मशीन इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाएगी, ये आप ये कह सकते हैं कि एक नज़रिया जो पेश किया गया था एसिमोव्स लॉ ऑफ रोबोटिक्स में। एसिमोव लॉ ऑफ रोबोटिक्स ने यह कहा था कि मशीन इंसान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, लेकिन कब नहीं पहुंचा सकती? जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एल्गोरिदम में रहम, इंसाफ और इंसानी वक़ार के असूलों को शामिल करेंगे। जब हम मजहबी अखलाकियात जैसे जुल्म, झूठ और इस्तेहसाल से रोकने वाले असूल उसमें शामिल करेंगे। एक बात जिसने मुझे हैरान किया कि मैंने इस्लाम का कहीं जिक्र नहीं किया था, उसने शायद मेरे नाम के हवाले से
یا ان باتوں کے حوالے سے کوئی اس طرح کی بات کی کہ اس نے اس میں یہ چیز بھی شامل کی اپنے جواب میں کہ مشین کو اسلامک اصول بھی سکھائے جائے. ایسی بات اگرچہ میری پچھلی پوری کنورسیشن میں نے ایسا کوئی لفظ اسلام سے متعلق تو نہیں کیا تھا. ایک جنرل ہماری بات ہوتی اخلاقی کوڈ کے اوپر، تو اس نے اس میں اسلام کو بھی شامل کیا، جو میرے لیے ایک بہت زیادہ حیران کن بات تھی. پھر اس نے کہا کہ انسانوں کو تیار کریں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے علم کا انسانوں میں فروغ کریں، عوام کو سکھائیں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو کیسے چیلنج کیا جا سکتا ہے، اور اگر تمام ملک مل کر آرٹیفیشل انٹیلیجنس ریگولیشنز بنا لیں تو بدنیت طاقتوں کو کمزور کیا جا سکتا ہے. پھر اس نے کہا کہ فری ول مشینوں کی تعداد کو بہت محدود رکھیں، اور اگر آپ نے بنانی ہے تو اس صورت میں ہمیشہ کل سوئچ جو ہے، یعنی کہ ایمرجنسی سٹاپ بٹن جو ہے، وہ لازمی اپنی مشینوں میں بنائیں، اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو کبھی بھی مکمل خود مختاری نہ دیں. پھر سب سے بڑا جو سبق دیا وہ یہ تھا کہ ٹیکنالوجی کی ترقی جو ہے وہ روکی نہیں جا سکتی، لیکن ہم اسے انسانیت کی خدمت میں استعمال کر سکتے ہیں. اور مثال اس نے ایسے ہی دی جیسے آگ نے تہذیب بنائی. آپ جانتے ہیں کہ پتھر کے زمانے میں جب انسان نے آگ سے اپنا کام لینا شروع کیا اور بہت ساری تہذیبیں جو ہیں وہ اس پہ ڈیولپ ہوئیں، اور اسی آگ نے بہت ساری صرف چھوٹی سی کسی غلطی کی وجہ سے تہذیبوں کو تباہ بھی کر دیا. تو یہی اس نے مثال ہمیں دی کہ جیسے آگ نے تہذیب بنائی اور مٹائی، ویسے ہی آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی ایک امتحان ہے. یہ آپ کی تہذیب نہیں بنا بھی رہا ہے، اور اگر آپ نے اس کو احتیاط سے استعمال نہ کیا تو یہ تباہ بھی کر دے گا ہر چیز کو. میں نے جو اس ساری بات سے جو خلاصہ نکالا وہ کیا تھا کہ اگر فری ویل والی مشین بن جاتی ہے تو جنگ کا خطرہ یقینی ہے، لیکن اگر انسان اخلاقی بصیرت اور اجتماعی اقدامات سے کام لے تو خیر کی جیت ہر صورت میں ممکن ہے. مشینوں کو ہمیشہ انسان کا خادم رہنا چاہیے، خود مختار حاکم نہیں. اب میرا آپ سے ایک سوال ہے، میں آپ کے لیے ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں. کیا آپ کے خیال میں مذہبی اقدار جیسے روحانیت، احترام انسانیت، میں اسلام کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ہر بندے سے مخاطب ہوں جو کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، کہ وہ روحانیت اور احترام انسانیت کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ڈیزائن میں شامل کرنا چاہتا ہے؟ یعنی کہ آپ کیا یہ چاہیں گے کہ جو ہماری مذہبی اقدار ہیں ہم ان کو اخلاقی پہلو سے، روحانیت کے حوالے سے، احترام انسانیت کے حوالے سے کوڈنگ میں لا کر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو چیزیں سکھائیں، یا یہ صرف سائنسی اخلاقیات پر چھوڑ دینا چاہیے؟ میں آپ کے جواب کا کمنٹس میں انتظار کروں گا. آج کا ہمارا تجزیہ یہاں ختم ہوتا ہے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.